अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल। उम्मीद है आप सब खैर खैरियत से होंगे और आपका दिन भी अच्छा गुजर रहा होगा। मैं तुबा कामरान आपके लिए लेकर आई हूँ अफसाना वफ़ा है ज़ात औरत की, मुसन्निफ़ा मीम ऐन। लेकिन शुरू करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। तो चलें अब शुरू करते हैं। वो इस वक्त आईने के सामने खड़ी अपनी नोक पलक संवार रही थी। लाल साड़ी उसको दिलकश शराबे से लिपटी अपनी कीमत बढ़ा रही थी। लाल कुर्ती उसकी कमर को ढांपती ख़त्म हो रही थी, जिसकी आधी आस्तीनों से झलकते उसके गोरे से डोल बाजू ताज़ा ताज़ा वैक्स करवाने से चमक रहे थे। मोमी हाथों की नाजुक उंगलियों के नाखून सुर्ख नील पॉलिश से सजे हुए थे। साड़ी के दामन और पल्लू पर सुर्ख सी सितारी वाला कपड़ा बॉर्डर की सूरत में लगा हुआ था। साड़ी का लंबा पल्लू कंधे से दूसरी तरफ गिरता नीचे ज़मीन को छू रहा था। पलकों पर मस्कारा लगाने के बाद उसने आंखें बंद करते दोबारा खोलकर एक तफसीली निगाह आईने में नजर आते अपने चेहरे के अक्स पर डाली। दरमियान से मांग निकालकर तराशीदा लंबे बाल चेहरे के दोनों अतराफ में डाल रखे थे। गहरी बादामी आंखों में काजल की लकीर और घनेरी पलकों पर लगा मस्कारा उसकी आंखों को और भी कातिल बना रहा था। देखी नाक में छोटी सी बाली खूब जच रही थी। भरे भरे होठों पर बिखरी सुर्खी उसे होशरुबा बना रही थी। उसने ड्रेसिंग टेबल पर पड़े झुमके उठाकर कानों की जीनत बनाए और एक मुस्कुराती नज़र अपने अक्स पर डाली। उसके मुस्कुराने से गुलाबी गालों में पड़ते गड़े वाजे हुए थे और थोड़ी पर मौजूद तिल भी मुस्कुरा उठा था। उसने घड़ी पर एक नज़र डालकर वक्त देखा और जल्दी से किचन की तरफ बढ़ गई। फ्रिज में पड़ा केक निकाल कर फिर से कमरे का रुख किया और वो केक बेड से थोड़े फासले पर पड़े शीशे के टेबल पर रख दिया, जिसकी सतह गुलाब की पत्तियों से ढकी हुई थी। केक टेबल पर रखने के बाद उसने बेड की पायंती के पास पड़ी काली हील्स उठाकर पहनी और बेड पर बैठकर अपने सरताज का इंतज़ार करने लगी। घड़ी की छोटी सुई 8 से 9 पर आ चुकी थी, पर अब तक आने वाले की कोई खबर ना थी। उसने अपना मोबाइल उठाकर मतलूबा नंबर पर कॉल मिलाई, पर बैल जाने के बावजूद कॉल नहीं उठाई जा रही थी। 3 दफ़ा कोशिश करने के बाद भी उसने बेदिली से मोबाइल बेड पर फेंक दिया और फिर से इंतज़ार करने लगी। इंतज़ार करते करते न जाने कब उसकी आंख लग गई। उसकी आंख खटके से खुली थी। आंख खुलते ही उसने एक नज़र घड़ी पर डाली जो 1 बजा रही थी। इससे पहले कि वो उठकर दरवाजे की तरफ बढ़ती, उसका शौहर दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल हुआ, पर अंदर के माहौल पर नज़र पड़ते एकदम ठटक गया। पूरा कमरा गुलाब की खुशबू से महक रहा था। सारी बत्तियां बुझी हुई थीं। कमरे में रोशनी का वाहिद ज़रिया केक के गिर्द पड़ी छोटी छोटी मोमबत्तियां थीं, जो अब ख़त्म होती बुझने पे आ चुकी थीं। शहरी अपने नाम की पुकार पर शहरियार ने आवाज़ के समझ देखा जहाँ उसकी बीवी खड़ी थी। उसने हाथ बढ़ाकर तमाम लाइटें जला दीं। एकदम तेज़ रोशनी से आंखें चुंधियाने पर वो आंखों पर हाथ जमा गई। कुछ पल गुजरने के बाद उसने धीरे से आंखें खोलीं। तब तक शहरियार, जिसे वो प्यार से शहरी बुलाती थी, वह भी उसके पास आ चुका था और अब आंखों में उलझन लिए कमरे और अपनी बीवी की ख़ास तैयारी देख रहा था। खैरियत, आज कोई ख़ास बात थी क्या? ये तैयारी, ये एहतमाम? उसके सवाल पर वह संजीदा नज़रों से उसे देखे गई। आज 10 फरवरी थी शहरी। थी इसलिए क्योंकि अब तो गुजर चुकी। 1 बज गया है और आप अब घर आ रहे हैं, वजह पूछ सकती हूँ? वो संजीदगी से पूछती अपने बाल बांधने लगी। 10 फरवरी को कुछ स्पेशल हुआ था क्या? तुम्हारी बर्थडे तो नवंबर में आती है और मेरी मार्च में, फिर 10 फरवरी पर ऐसा ख़ास एहतमाम क्यों? और मेरी एक ज़रूरी मीटिंग थी, फिर ऑफिस में और भी काम था, बस पता ही नहीं चला वक्त का। कहने के साथ ही वो हाथ में पकड़ा बैग स्टडी टेबल पर रख अलमारी के साथ टंगा अपना नाइट ड्रेस उठाकर बाथरूम का रुख कर गया, जबकि वो उसकी पृष्ठ देखती रह गई। फिर उसके जहन में आया कि शायद वो मजाक कर रहा हो और उसे जानबूझकर तंग कर रहा हो। अभी वो सोचों में गुम थी जब वो बाथरूम से निकलकर बेड पर दराज हो गया। क्या हुआ हिबा, ऐसे क्यों बैठी हो? अब सोना नहीं है क्या? शेरी के कहने पर वो उसके सराहने आ खड़ी हुई। आज हमारी एनिवर्सरी थी शेरी। उसके बताने पर वो एकदम अपनी जगह से उठ बैठा। ओह शिट यार, हिबा ट्रस्ट मी यार, काम का इतना बर्डन है आजकल, मैं वाकई भूल गया। आई एम सॉरी यार, मैं कल वापसी पर तुम्हारा गिफ्ट भी लेता आऊँगा, पक्का प्रॉमिस। वो इसका हाथ पकड़कर उसे यकीन दहानी करवाता हुआ बोला तो वो मुश्किल से मुस्कुराकर सहलाती हुई उठी और अलमारी की तरफ बढ़ गई। जब वो वापस बेड की तरफ आई तो उसके हाथ में एक रैप हुआ गिफ्ट था, जो उसने शहरी की तरफ बढ़ा दिया। उसने गिफ्ट खोला तो उसमें उसकी पसंद की घड़ी थी, जो वो बहुत महीनों से लेने की कोशिश कर रहा था, पर वसाइल कम होने की वजह से ले नहीं पा रहा था। थैंक यू सो मच हिबा, ये वाकई बहुत अच्छा गिफ्ट है मेरे लिए। अब प्लीज़ लाइट बंद करो, तो मैं बहुत थका हुआ हूँ और इस वक्त बस एक भरपूर नींद लेना चाहता हूँ। कहने के साथ ही वो घड़ी साइड टेबल पर रखता आंखों पर बाजू रखकर सोने की तैयारी करने लगा, तो हिबा अपने आंसू रोकती केक उठाकर सारी लाइटें बंद करती कमरे से निकल गई। गुज़िश्ता 5 सालों में ऐसा पहली मर्तबा हुआ था और यह हिबा के लिए कोई आम बात ना थी। ये रात उसकी रोते हुए ही गुजरने वाली थी।
اور پھر تو یہ سلسلہ چل ہی نکلا۔ شیری صبح گئے آفس جاتا اور رات 12-1 بجے گھر لوٹتا۔ وہ کھانے کا انتظار کرتی پر وہ کھانا بھی باہر سے کھا آتا۔ وہ اگر جلد آنے کا کہتی تو اسے جھڑک دیتا۔ اس کا رویہ ہبا کے ساتھ دن بدن بیگانہ ہوتا جا رہا تھا۔ ایسی ہی ایک سرد شام میں شیری کی ماں چلی آئی شیری اور ہبا کے فلیٹ پر۔ شیری بھی گھر جلدی لوٹ آیا۔ وہ بیٹھے شام کا کھانا کھا رہے تھے جب شیری کی ماں نے وہی پرانا ذکر چھیڑ ڈالا۔ شیری، 5 سال گزر چکے ہیں، آخر کب تک ہم تمہاری اولاد کا سکھ دیکھ سکیں گے؟ ابھی شاید تم محسوس نہ کر پاؤ اس کمی کو، پر ایک وقت آئے گا جب تم شدید پچھتاؤ گے کہ کاش میں تب کوئی کوشش کر لیتا تو آج میرا بھی کوئی نام لیوا ہوتا۔ ان کی بات پر ہبا کے حلق میں نوالا اٹک گیا، پر پھر وہ پرسکون ہو گئی یہ سوچ کر کہ ہمیشہ کی طرح شیری آج بھی ان سے نمٹ لے گا۔ پر شیری کے الفاظ اس کے جسم سے جان نکال گئے تھے۔ آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں امی، اس عورت نے آج تک مجھے کچھ سکھ نہیں دیا۔ پڑھی لکھی تھی، سوچا کہ جاب کر کے میرا سہارا بنے گی، پر اس کو تو اپنا شوہر اور اپنا گھر سنبھالنا ہے بس۔ اسے گھر رہ کر شوہر کے کام کرنا، اس کا انتظار کرنا اچھا لگتا ہے۔ ایک اولاد کا سکھ دے سکتی تھی پر وہ بھی مجھے نہ دے سکی۔ اب تو میری بھی برداشت ختم ہونے لگی امی، بہت جلد میں کوئی فیصلہ لے لوں گا۔ وہ ایک دم جوش سے بولتا تن فن کرتا وہاں سے نکل گیا، جبکہ ہبا اب تک آنکھوں میں بے یقینی لیے اس جگہ کو دیکھ رہی تھی جہاں سے وہ اٹھ کر گیا تھا۔ کیا یہ اس کا شہری تھا؟ نہیں، یہ اس کا شہری بالکل نہیں ہو سکتا۔ وہ ایسا کبھی نہیں کہہ سکتا۔ یہ ضرور اس کی آنکھوں کا دھوکہ ہوگا۔ بھلا اس پر جان لٹانے والا اس کا شہری ایسا کیسے بول سکتا ہے؟ پر ہبا کا یہ گمان بھی بہت جلدی ختم ہو گیا۔ ایک دن جب شیری نے گھر آتے پیکنگ شروع کر دی۔ آپ کہیں جا رہے ہیں کیا؟ ہبا کے پوچھنے پر وہ منہ سے ایک بھی لفظ نکالے بغیر ایک فائل اس کی طرف بڑھا گیا۔ ہبا نے الجھن آمیز نظروں سے وہ فائل کھول کر دیکھی، پر اندر موجود پیپرز پر نظر پڑتے ہی اس کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں۔ طلاق؟ لفظ سرسراتے ہوئے اس کے لبوں سے آزاد ہوئے تھے۔ اس کی زرد رنگت اور نیلے پڑتے ہونٹ دیکھتا ہوا تھوڑا آگے بڑھا۔ دیکھو ہبا، تم شروع سے جانتی ہو کہ میں آزاد اور پراسرار زندگی گزارنا چاہتا تھا۔ مجھے اپنے پیروں پر کھڑا ہو کر اپنے لیے کچھ کرنا تھا، پر تم نے شادی کی جلدی مچائی۔ پھر میں نے سوچا کہ تم پڑھی لکھی ہو، جاب کر کے میرا ساتھ دو گی، پر تمہیں تو ایک اچھی بیوی کا کردار ادا کرنا تھا، گھرستی سنبھال کر۔ ان 5 سالوں میں تم مجھے اولاد تک تو نہ دے سکیں۔ میں جہاں جاب کرتا ہوں اس کمپنی کے باس کی بیٹی نے مجھے پروپوز کیا ہے اور آج ہم نے شادی کر لی۔ یہ فلیٹ تمہارا ہے، تم یہاں رہو۔ میں اپنی بیوی امرینا کے بنگلے میں شفٹ ہو رہا ہوں۔ میں تمہیں طلاق نہ دیتا، پر امرینا نے یہی شرط رکھی ہماری شادی کی کہ میں تمہیں طلاق دوں پہلے۔ تم بہت اچھی ہو ہبا، ہو سکے تو مجھے معاف کر دینا۔ وہ اس کے کانوں میں سور پھونکتا اپنا بیگ اٹھا کر وہاں سے نکلتا چلا گیا، اور وہ بیچاری یہ بھی نہ کہہ سکی کہ شیری، تم ہی تو نہیں چاہتے تھے ابھی اولاد۔ کتنی دفعہ میں نے تمہاری منتیں کی، پر تمہاری ایک ہی بات تھی کہ ابھی اولاد نہیں چاہتے، اور تمہاری وجہ سے ہی تو میں نے ایک کالج میں جاب کے لیے اپلائی کیا تھا اور آج سلیکشن کی خوشخبری سنانا چاہتی تھی تمہیں، پر یہ کیا کر دیا شاعری تم نے۔ وہ وہیں فرش پر گرتی ہوش ہوا سے بیگانہ ہو گئی۔ 2 دن بعد اسے ہوش آیا تو ہسپتال میں اس کی ماں اس کے سرہانے بیٹھی تھی۔ پھر وہ یوں روئی کہ پورا ہسپتال اس لڑکی کے غم میں اشکن ہو گیا۔ وہ اسٹاف روم میں بیٹھی ٹیسٹ چیک کر رہی تھی جب کوئی کرسی کھینچ کر اس کے پاس بیٹھ گیا۔ وہ آنکھیں گھما کر رہ گئی، جانتی تھی کہ کون ہو سکتا ہے۔ رضا اس کا کولیگ تھا۔ کالج جوائن کرنے سے اب تک وہ اس کے پیچھے تھا، حالانکہ وہ اس سے اپنی پہلی شادی اور طلاق کا بھی بتا چکی تھی، پر وہ ایسا ڈھیٹ تھا، اب تک محبت کے دعوے پر جمع ہوا تھا۔ مس ہبا، کیا میں اپنی امی کو آپ کی طرف بھیج سکتا ہوں ہمارے رشتے کے لیے؟ پلیز یقین جانیں، میرے حق میں بس ایک دفعہ فیصلہ دے کر دیکھیں، یقین کریں آپ کبھی نہیں پچھتائیں گے اپنے اس فیصلے پہ۔ اس کی وہی پرانی گردان سن کر وہ عاجز آ چکی تھی۔ اب تو وہ پیر پٹکتی وہاں سے اٹھ گئی، پر اسی رات وہ اسے کال کر کے اپنے گھر والوں کو بھیجنے کا کہہ چکی تھی۔ 70% لڑکیوں کی طرح وہ بھی اپنے بوڑھے والدین کے آنسوؤں کے آگے سر جھکا چکی تھی۔ پھر مہینے کے اندر ہی اسے رضا احمد کے نام کر دیا، اور رضا احمد نے واقعی اپنا کہا سچ کر دکھایا تھا۔ ان چند مہینوں میں اس قدر محبت دی جتنی شیری 5 سالوں میں نہ دے سکا۔ ہبا امید سے تھی۔ وہ اور رضا دونوں اپنے بیبی کی شاپنگ کرنے مال میں آئے تھے۔ وہ ہنستے کھلکھلاتے شاپنگ کر رہے تھے جب وہاں موجود شیری کی نظر ہبا پر پڑی، اور کیا نہ تھا اس کی ایک نظر میں۔ حسرت، تڑپ، پچھتاوا، ندامت، ملال۔ وہ ایک عالیشان زندگی گزار رہا تھا۔ بنگلہ، گاڑیاں، دولت کے ریل پہ جو کچھ چاہتا تھا سب حاصل تھا اسے، پر اگر اس کی زندگی میں کچھ نہ تھا وہ تھی محبت اور اولاد۔
اس کی بیوی بانجھ تھی، غیر مردوں سے ملتی تھی، اسے اپنے اشاروں پر نچاتی تھی، پر اس کی ہمت نہ تھی کہ اس کے آگے ایک لفظ بھی بول جاتا۔ آخر یہ آسائش بھری زندگی اس کی ہی دی ہوئی تھی۔ ہبا کے بھرے بھرے سراپے اور اس کے ساتھ کھڑے مرد کی اس کے لیے محبت اور فکر دیکھتے شہری کے دل میں ہوک اٹھی تھی۔ ایسا کوئی لمحہ نہ تھا اس گزرے 1 سال میں جب اسے ہبا کی یاد نہ آئی ہو، پر وہ خود اپنے ہاتھوں سے اسے کھو چکا تھا۔ ہبا اسے ایک نظر دیکھتے ہی آنکھیں پھیر چکی تھی کہ عورت تو نام ہی وفا کا ہے، وفا ذات ہے عورت کی۔ کسی نامحرم پر پڑتی نگاہ بھی اسے اپنے محرم کے حق میں خیانت لگتی ہے۔ ہبا نے رضا کے ہاتھ میں دبا اپنا ہاتھ دیکھ کر مسکرا کر آسمان کی طرف اپنا چہرہ کر کے اپنے رب کا شکر ادا کیا جس نے اسے بہترین سے نوازا تھا۔ جی تو جناب، کیسا لگا آپ کو یہ افسانہ؟ امید ہے پسند آیا ہوگا۔ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔